अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश एक बार फिर लेकर हाजिर हैं। आज कराची के स्टूडियो में होने वाला ये लास्ट एपिसोड है, 24वां मुकाबला है और उसके बाद सिर्फ 7 प्रोग्राम मदनी चैनल के इस प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश के रह जाएंगे, जिनमें से 4 क्वार्टर फाइनल, 2 सेमीफाइनल और 1 फाइनल होगा और हमें मालूम हो जाएगा कि सीज़न 15 की विनर टीम कौन सी है। आज आखिरी स्टूडियो प्रोग्राम में शहर कराची की टीम मौजूद है और कराची के साथ शेखुपुरा के इस्लामी भाई हैं। देखना यह है कि कराची वाले क्या कराची में ही रह जाते हैं या अपना सफ़र आगे की तरफ जारी करते हैं, क्योंकि आज आखिरी टीम होगी जो हमें क्वार्टर फाइनल के लिए मिलेगी। एक टीम आगे जाएगी और एक टीम हमसे जुदा हो जाएगी। दोनों टीमों से गुजारिश करेंगे अपनी जगह आकर तशरीफ रखें ताकि मुकाबले को लेकर हम आगे चलें। इस चैनल ने मचाई है, लोगों ने ईमान की से दौलत पाई है। नाज़रीन, इससे पहले कि कराची और शेखुपुरा के इस्लामी भाइयों के दरमियान हम तारुफ हासिल करें, वक्त हुआ है आपको बताते हैं कल मुजफ्फराबाद और फैसलाबाद के दरमियान मुकाबला हुआ। कौन सी टीम आगे बढ़ गई, कौन सी टीम हमसे जुदा हो गई, आइए कुछ नज़ारा, कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश एक बार फिर लेकर हाजिर है। क्या सैयदों पर भी ज़कात फ़र्ज है? जी हाँ, सैयदों पर भी ज़कात फ़र्ज है। अगर ज़कात की शराइत उनके अंदर पाई जाती हैं तो उन पर भी ज़कात फ़र्ज हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मैं तो पंचतन का गुलाम हूँ। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तकरीबन 13-14 नंबर का फर्क है। चाहे तो इस सेगमेंट में हासिल कर सकते हैं, मगर जोश के साथ होश चाहिए। सवाल है, खाना काबा जब आसमान, जनाब बैल बजाई फैसलाबाद वालों ने, गलती पर 2 नंबर माइनस भी हो सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल ये है कि खाना काबा जब आसमान से नाज़िल हुआ तो ये किस चीज़ से बना हुआ था? इसका जवाब ये है कि खाना काबा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला ने ज़मीन पर उतारा और ये खोखली यकूत का बना हुआ था। मैंने पहले ही कहा था कि जोश भी चाहिए और साथ होश भी चाहिए। आपके पहले ही 13 नंबर आप आगे हैं। गलती करके अपने नंबर माइनस न करवाएं, तसल्ली से सवाल सुने। मगर आपका सवाल और जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अब बारी शेर की है। मोमिन को फिर बैल बजाई फैसलाबाद वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिन को क्यों हो खतरा कहीं पर, दिल पर है कंधा नामे मोहम्मद। दिल पर है कंधा नामे मोहम्मद। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अच्छे खासे फर्क से आज फैसलाबाद वालों ने अपनी सीट पक्की की है जनाब क्वार्टर फाइनल के लिए। अच्छी कोशिश की हमारे मुजफ्फराबाद वालों ने, मगर इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। अगली बार और मजबूत तैयारी करके आपने आना है जनाब। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ वजल, आपने देखा कि किस तरह फैसलाबाद वाले आगे बढ़ गए और हमसे मुजफ्फराबाद वाले जुदा हो गए। आज देखना है कराची या शेखुपुरा। दोनों टीमों से तारुफ हासिल करते हैं। मेरी गुजारिश है कराची वालों से अपना तारुफ अता फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ मकानी है, वालिद साहब का नाम मोहम्मद अनवर मकानी है। बाय प्रोफेशन मैं एक बैंकर हूँ, साथ साथ जो है मैं दावत इस्लामी प्रोफेशनल फोरम एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर भी हूँ। माशाअल्लाह। चले जनाब अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अबू हुमरान नौमान अली अत्तारी है, वालिद साहब का नाम कुर्बानी अली अत्तारी है और मैं मरकज़ी जामिअतुल मदीना आलमी मदनी मरकज़ फ़ैज़ान मदीना कराची में 7th ईयर का स्टूडेंट हूँ। माशाअल्लाह जी। अगले इस्लामी भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद हसनैन क़ादरी है और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद मुनव्वर अली है। मैं जामिअतुल मदीना फ़ैज़ान ज़िया मदीना में 6th ईयर यानी दर्जा सादिसा का तालिब इल्म। माशाअल्लाह। जनाब शेखुपुरा के इस्लामी भाई अपना तारुफ पेश करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अब्दुल बासित अत्तारी बिन मोहम्मद अरशद है। मैं जामिअतुल मदीना फ़ैज़ान मदीना खुड़ियाँ वाला फैसलाबाद में 4th ईयर का तालिब इल्म हूँ और मेरी सिलेक्शन शेखुपुरा में हुई। माशाअल्लाह। चले जनाब अगले इस्लामी भाई अपना तारुफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद अबू बकर कादरी बिन एजाज़ अहमद है
اور الحمدللہ میں جامعۃ المدینہ کے 7ویں درجے کا طالب علم ہوں اور ساتھ میں امامت کے فرائض بھی سر انجام دے رہا ہوں اور میری سلیکشن شیخ پورہ ٹیم سے ہوئی۔ ماشاءاللہ۔ اگلے اسلامی بھائی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد شاہزیب بطاری بن محمد رزاق ہے اور میں جامعۃ المدینہ میں 6th ایئر کا طالب علم ہوں اور میرے شیخ پورہ ٹیم سے میری سلیکشن ہوئی ہے۔ جناب دونوں ٹیموں کا تعارف بھی ہو گیا ہے، وقت ہے انشاءاللہ قرآن دازی کا۔ ایک سوال ہم آپ سے کر کے جاتے ہیں، اس کا جواب اور اس کی قرآن دازی۔ جی مدنی چینل کے ناظرین، جو سوال آپ سے کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ ایک روایت کے مطابق کون سا عمل لوگوں کو کثرت سے جنت میں داخل کرے گا؟ تو اس کا جواب ہے تقوی اور اچھا اخلاق۔ یہ کتاب گفتگو کے آداب میں یہ جواب موجود تھا۔ ہمارے پاس جو نام آئے ان میں رحمت علی اتاری، بنت نیاز احمد اتاریہ، بنت دین محمد دنیا پور، شاہ بلوچ کوئٹہ، محمد اویس اتاری اسلام آباد، غلام یاسین چشتی بورے والا، سلیم لیا، حافظ رضوان اتاری، ڈی جی خان، رشید رضا اتاری ڈیرہ اسماعیل خان، بنت سید سجاد حسین گجرات، مزمل اسلم اتاری کراچی، بنت محمد ریاض بیگ لاہور۔ ان کے درمیان انشاءاللہ عز و جل قرآن دازی ہو رہی ہے۔ غلام یاسین چشتی بورے والا، آپ ہم سے رابطہ کیجئے، انشاءاللہ عز و جل آپ کا تحفہ آپ تک پہنچایا جائے گا۔ جی ماشاءاللہ۔ چلیں جناب، یہ بھی سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا، ہمارا قرآن دازی بھی ہو گئی ہے۔ ناظرین آپ سے سوال کرنے کا وقت ہے، اور سوال یہ ہے جو ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن پر سوال کیا جائے گا کہ حضرت سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام بتائیں۔ حضرت سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا نام بتائیں، اور 4 آپشن ہیں: حضرت فاطمہ بنت اسد، حضرت صفیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت اسما۔ ان چاروں کے درمیان آپ نے ایک صحیح جواب دینا ہے ذہنی آزمائش کی کوئز اپلیکیشن پر۔ ایک سوال آپ سے کیا جاتا ہے جس کا جواب آپ SMS کے ذریعے دیتے ہیں۔ قرآن پاک میں مذکور طور سینا سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب آپ نے دینا ہے کہ قرآن پاک میں مذکور طور سینا سے کیا مراد ہے۔ یہ جواب آپ نے میسج کے ذریعے دینا ہے۔ یہ کون سا پہاڑ ہے جس کا ذکر اس طرح کیا گیا ہے، اس کا آپ نے جواب دینا ہے۔ آئیے ناظرین آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کا آخری پری کوارٹر فائنل کن کن سیگمنٹس پر مشتمل ہے۔ علم نور ہے، عشق کے بول، عجائبات قرآن مکمل کیجئے، خاندانی رشتے، یہ مقدس مقام کون سا ہے، جوش کے ساتھ مگر ہوش سے۔ چلیں گے اگلے سیگمنٹ کی طرف۔ پہلا سیگمنٹ ہے، نام ہے علم نور ہے۔ جناب پہلا سوال کریں گے کراچی والوں سے، کیا حدیث پاک میں بھی قبروں کی زیارت کا حکم فرمایا گیا ہے؟ نعمت حفظ قرآن پائی ہزاروں نے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں، حدیث مبارکہ میں بھی قبروں کی زیارت کا حکم آیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے پہلے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، تو اب زیارت کیا کرو، کیونکہ یہ آنکھوں میں آنسو لاتی ہے اور دلوں کو نرم کرتی ہے۔ جی نبی پاک نے فرمایا میں پہلے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کرتا تھا، اب اجازت دیتا ہوں کہ قبروں کی زیارت کرو، کہ قبروں کی زیارت دلوں کو نرم کرتی ہے، آنکھوں میں آنسو لاتی ہے۔ اللہ کرے جب قبرستان جائیں تو اپنی آخرت کو بھی یاد کریں، مگر بدقسمتی سے آج کل لوگ وہاں جا کر بھی غفلت کا شکار ہوتے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے۔ عورتوں کا محرم الحرام میں قبرستان جا کر قبروں کو مٹی سے لیپنا کیسا ہے؟ یہ عجیب رواج ہے کہ محرم میں جا کر قبرستان میں قبروں کو مٹی سے لیپا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محرم الحرام کا مہینہ ہو یا کوئی اور مہینہ، عورتوں کا قبرستان جانا جائز نہیں ہے، اور بلا ضرورت قبروں پر مٹی کا لیپ کرنا بھی فضول ہے۔ اس سے مسجد کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ البتہ اگر اتنے پیسوں کی رقم کسی مدرسے میں یا مسجد میں یا کسی طالب علم کو دے دی جائے تو اس سے مسجد کو ضرور فائدہ ہوگا۔ محرم الحرام یا کوئی بھی مہینہ ہو، عورتوں کا قبرستان جانا منع ہے۔ بلا ضرورت قبر پر مٹی کا لیپ کرنا فضول اور اسراف ہے۔ مٹی خرید کر قبروں کا لیپ کرنے سے میت کو کچھ فائدہ نہیں پہنچتا، پانی بھی ضائع ہوتا ہے۔ یہی پیسے کسی اچھے کام میں لگا دیں میت کے ایصال ثواب کے لیے تو اس کو ثواب مل جائے گا۔ جواب درست دے دیا ہے۔ بھکاری اگر بھیک مانگنے آئے اور سلام کرے تو کیا اس کا سلام کا جواب دینا واجب ہے؟ سے آیا
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھکاری اگر بھیک مانگنے آئے اور سلام کرے تو اس کے سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے. اس کے سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے. جواب درست دے دیا ہے. جنتی انسان کی کیا نشانیاں ہیں؟ شیطان کے منصوبے یہ برباد کرتے ہیں، علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے، ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنتی انسان کی جو سب سے بڑی نشانی ہے وہ مسلمان ہونا ہے. اب اگر کوئی مسلمان گناہ گار ہے تو اگر اللہ پاک چاہے تو اسے اپنی رحمت سے بغیر حساب کے جنت میں داخلہ عطا فرما دے، اور اگر چاہے تو حساب و کتاب عذاب کے بعد جنت میں داخلہ عطا فرمائے. ان معنوں میں ہر مسلمان 100% جنتی ہے. کیا بات ہے. جو ایمان لے کر دنیا سے جائے گا، مسلمان مرے گا، انشاءاللہ وہ جنتی ہے. ہاں یہ اللہ کی رحمت ہے، بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر دے، اور اگر گناہ گار ہے تو سزا دے کر جنت میں داخل فرمائے. رب کریم سے دعا کرتے ہیں کہ مولا ہم سے حساب نہ لینا، بلا حساب جنت میں جانے والوں میں ہم سب کا نام شامل فرما دے. جناب اب باری ہے کراچی والوں کی. گھر میں سفید مرغ رکھنے کے کیا فوائد ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث مبارکہ میں گھر میں سفید مرغ رکھنے کی ترغیب آئی ہے کہ اس سے بلائیں اور جنات بھاگتے ہیں. کیا بات ہے. سفید مرغ گھر میں رکھنے کی ترغیب ہے حدیث میں کہ جن اور بلائیں وغیرہ اس سے بھاگتے ہیں. ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ کل انشاءاللہ جو ٹنڈو العیار میں سلسلہ ہے تو وہاں سفید مرغ بھی ہمیں دیا جائے گا، دکھایا جائے گا، یا شاید اسٹیج پر لایا جائے گا، تو وہ کل دیکھیں گے. لیکن بہرحال اپنے گھروں میں اگر چاہیں تو اس کو رکھیں. جواب درست دے دیا ہے. بعض اوقات کان بجنے لگتے ہیں، یہ کس کی نشانی ہے؟ کس چیز کی نشانی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بعض اوقات انسان کے کان بجنے لگتے ہیں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ یہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی امتی پکارنے کی آواز ہے. اس وقت کیا کرنا تو چاہیے؟ اس وقت درود پاک پڑھنا مستحب ہے. بڑی کمال کی بات ہے ناظرین، اور یہ بڑی عشق والی بات ہے. کبھی کبھی ایسا فیل ہوتا ہے یار مجھے کچھ سنائی دیا ہے، کوئی کہتا نہیں آپ کے کان بجے ہوں گے، ہیں ایسا لگتا ہے کسی نے کچھ کہا ہے. تو سبحان اللہ، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نبی پاک اپنی قبر مبارک میں امتی امتی پکار رہے ہیں. کبھی کبھی یہ آواز امتی سے ٹکراتی ہے، اس کی روح سے ٹکراتی ہے. تو جب ایسا فیل ہونا کہ ہمیں ہمارے کان بجے ہیں تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں درود پاک پڑھ لیا کریں. سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. کیا یہ بات درست ہے کہ جسم مرتا ہے مگر روح نہیں مرتی؟ جی کراچی والوں سے سوال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ جسم اور روح دونوں پر عذاب و ثواب ہوگا، جبکہ جسم مرتا ہے لیکن روح نہیں مرتی اور یہ باقی رہے گی، کیونکہ روح کو فنا نہیں. روح کو فنا نہیں، یہ باقی رہے گی. جواب درست دے دیا ہے. سردیوں کے دن ہیں، عجیب و غریب کھانے بھی لوگ کھا رہے ہوتے ہیں. شیخو پورا والوں سوال ہے کیا کیکڑا کھانا جائز ہے؟ کیکڑا کھانا حرام ہے. جناب یہ شہر کراچی والے ذرا غور سے سن لیں، اور شہروں میں تو سمندر نہیں ہے تو یہاں کیکڑے کے سنا ہے سوپ بھی ملتے ہیں اور لوگ کیکڑے کھا رہے ہوتے ہیں. ہم مسلمان ہیں، پہلے یہ تو چیک کریں کھانا جائز ہے کہ نہیں. تو کیکڑا کھانا حرام ہے. جواب درست دے دیا ہے. اچھا جناب اب سوال دو ہیں اور یہ دونوں سوال آپشنز کے ساتھ ہوں گے مگر سلیبس سے ہٹ کر ہوں گے. سورہ فاطر قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ 20ویں، 21ویں یا 22ویں؟ اب حافظ قرآن ہوں گے تو جواب مل جائے گا. سورہ فاطر قرآن پاک کے کس پارے میں ہے؟ 22ویں پارے میں. 22ویں پارے میں. جواب بالکل درست دے دیا ہے. لال شہباز قلندر رحمت اللہ تعالی کا نام کیا ہے؟ 3 آپشن ہیں، علی، عمر یا عثمان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا نام عثمان ہے. جی جناب حضرت عثمان لال شہباز قلندر کا یہ نام. جواب بالکل درست دے دیا ہے. دونوں ٹیموں نے کوئی غلطی نہیں کی ہے، تیاری مضبوط نظر آ رہی ہے. مگر اب باری یہاں موجود حاضرین کی ہے. دیکھیں آپ کی تیاری کیسی ہے. سوال ہوں گے، صحیح جواب ہوں گے تو تحفے بھی ہوں گے. جی تیار ہیں انشاءاللہ عز و جل. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیادہ تر
कौन से रंग का लिबास ज़ेबतन फरमाया करते थे? वो इस्लामी भाई जिन्होंने अब तक ज़हनी आजमाइश में कोई जवाब ना दिया हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाइट कलर का। वाइट कलर, सफ़ेद। इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और इनको सिरातुल जिनान तोहफे में दी जा रही है। अच्छा जी, वो कौन से सहाबी रसूल हैं जो मिंबर पर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नात पढ़ा करते थे? और फिर हमारे नात खां से उनके अशार भी सुनेंगे। हज़रत बिलाल हबशी भी तो अजान दिया करते थे, अजान दिया करते थे। साहबी चले रसूल। अब पीछे चलते हैं इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत हसन बिन साबित, इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और इनको गिलाफ़े खाना काबा के मुबारक धागे तोहफे में दिए जाएंगे। अब्दुल हबीब भाई, वो कौन से शेर हैं जो हसन बिन साबित के बड़े मशहूर भी हैं? हज़रत हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यूँ तो बड़े अशार कहे हैं, मगर एक शेर तो इतना कमाल का और इतना शोहरा आफाक है। आप कहते हैं व अहसनु मिन कलम तरकत आईनी व अजबलु मिन कलम तलिदिन निसा व लिखत मुबर्रअम मिन कुल्लि आइबिन कअन्नक कद खुलिकत कमा तशा। आप फरमाते हैं कि या रसूल अल्लाह, आप जैसा हसीन मेरी आँख ने देखा ही नहीं है, आप जैसा जमील किसी माँ ने जना ही नहीं है। हुजूर, अल्लाह ने आपको तमाम ऐबों से पाक पैदा फरमाया। मेरे आका, आपको तो रब ने ऐसा बनाया जैसा आप चाहते हैं। क्या बात है। नात ख़ानी का सिलसिला सहाबा के दौर से जारी है और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक जारी रहेगा। नात ख़ानी में घबराया भी ना करें और कंफ्यूज भी ना हुआ करें। नात पढ़ना सहाबा का तरीका और सुनना मेरे आका का तरीका है। सरकार ने हसन को मिंबर पे बिठाया, सरकार ने हसन को मिंबर पे बिठाया, आका के सना खाने की, आका के सना खाने की तौकीर बड़ी है। आइए नाज़रीन, देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। इस चैनल ने मचाई है, लोगों ने ईमान की इससे जनाब, दोनों टीमों के 10-10 नंबर हैं। अगला सेगमेंट बहुत ही खूबसूरत और इश्क भरा है। नाम है इश्क के बोल। आ कुछ सुना दे इश्क के बोल में रज़ा, आ कुछ सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा, मुश्ताक़ तब लज़्ज़त से सोज़े जिगर की है, मुश्ताक़ तब लज़्ज़त से सोज़े जिगर की है। जनाब, कराची वालों से पहला सवाल करेंगे। गर्मी ये कयामत है कि कांटे हैं ज़बां पर। गर्मी ये कयामत है कि कांटे हैं ज़बां पर। जनाब, सेकंड्स खत्म होते जा रहे हैं। गर्मी ये कयामत है कि कांटे हैं ज़बां पर, बुलबुल को भी ऐसा कि ये सहबाओ लबन फूल। गलती हो गई है कराची वालों से। बड़ा खूबसूरत शेर है जनाब, और वो शेर है, आह वो आँख के नाकामे तमन्ना ही रही,
آہ وہ آنکھ ناکام تمنا ہی رہی، ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان، ہائے وہ دل جو تیرے در سے پر ارمان گیا. جواب درست دے دیا ہے. ابھی تو چمن میں تھے چہچہے ناگاہ. ابھی ابھی تو چمن میں تھے چہچہے ناگاہ. جناب سیکنڈز ختم ہوتے جا رہے ہیں. یہ درد کیسا اٹھا جس نے جی نڈھال کیا. کراچی والوں سے پھر غلطی ہو گئی ہے. اب باری شیخو پورہ والوں سے ہے. جنہیں مرکد میں تاحشر امتی کہہ کر پکارو گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنہیں مرکد میں تاحشر امتی کہہ کے پکارو گے، ہمیں بھی یاد رکھ لو ان میں صدقہ اپنی رحمت. ہمیں بھی یاد کر لو ان میں صدقہ اپنی رحمت کا. جواب درست دے دیا ہے. جنہیں مرکد میں تاحشر امتی کہہ کر پکارو گے، جنہیں مرکد میں تاحشر امتی کہہ کر پکارو گے، ہمیں بھی یاد کر لو. ہمیں بھی یاد کر لو ان میں صدقہ اپنی رحمت کا. جناب اب آپ کو اسکرین پر کچھ اشعار دکھائے جائیں گے. بتائیے جناب. سے پہلی لائن کا آخری لفظ ہے. دوسرے مصرے کا پہلا ورڈ بتائیے. سن. خم ہو گئی پشت فلک استان زمیں سے، سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. کیا خوبصورت شعر ہے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اگر ہم آسمان کو دیکھتے ہیں تو آگے جا کر آسمان جھکا ہوا نظر آتا ہے. یہ عشق والی بات ہے. آپ فرماتے ہیں اصل میں آسمان کی جو نا کمر جھک گئی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ زمین نے اس سے کہا تھا کہ سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. خم ہو گئی پشت فلک اس تانے زمیں سے، سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. جواب درست دے دیا ہے. غم ہو گئی پشت فلک اس تانے زمین سے، سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا. شیخو پورہ والوں کی باری ہے. شعر اسکرین پر دکھایا جائے گا. زاہد. دوسری لائن کا پہلا. دوسری لائن کا پہلا لفظ ہم.
तैबा न सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बड़ा। क्या बात है, तैबा ना सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद है। जाहिद कहते हैं इबादत गुजार को। बड़ी लोग बहस करते हैं, कोई कहता है मदीना मदीना क्यों करते हो, मक्का अफजल है। बेशक दोनों आंखों की तारे हैं। तो आला हज़रत कहते हैं तैबा ना सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं क्यों बात बढ़ाई है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। तैबा न सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, तैबा न सही अफजल मक्का ही बड़ा जाहिद, हम इश्क के बंदे हैं, हम इश्क के बंदे हैं, क्यों बात बढ़ाई है। अब बारी है कराची वालों की। स्क्रीन पर फिर आपको कुछ इशारा दिखाया जाएगा। सलसबील, बड़ा वाज़ेह इशारा आ गया है। एक इशारा ले सकते हैं आप। पहला वर्ड दूसरे में से। पहला वर्ड दिखाइए। है, जिसकी दो बूंद हैं कौसरो सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसकी दो बूंदें हैं कौसरो सलसबील, जिसकी दो बूंदें हैं कौसरो सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। शेखुपुरा वालों से अब होगा सवाल। बताइए जनाब, हश्र, आखिरी लफ्ज पहली लाइन का हश्र है। जी, दूसरी, क्या ये दूसरी लाइन का पहला इशारा लेंगे? दूसरी लाइन का पहला। जी, सैयद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या इलाही सर्द महरी पर हो जब खुर्शीद हशर, सय्यिद बेसाया के ज़िल्ले लिवा का साथ हो। क्या कमाल की बात आला हज़रत कहते हैं। अर्ज करते हैं या अल्लाह, जब क़यामत के दिन जो खुर्शीद हशर, खुर्शीद कहते हैं सूरज को, महशर के मैदान का जो सूरज है वो सर्द मोहरी पर हो, ज़बरदस्त गर्मी बरसा रहा हो, अल्लाह उस वक्त हमारा क्या बनेगा। हाँ, मेरे आका वो हैं जिनका साया नहीं है, मगर उनके हाथ में एक ऐसा लिवाउल हम्द होगा जिसका साया होगा। अल्लाह उनके ज़िल्ले लिवा के तहत हमें खड़ा होना नसीब फरमा देना, ताकि महशर की उस गर्मी से हम बच जाएं। या इलाही सर्द मोहरी पर हो जब खुर्शीद हशर, सैयद बेसाया के ज़िल्ले लिवा का साथ हो। जवाब दुरुस्त दे दिया है। या इलाही सर्द मोहरी पर हो जब खुर्शीद हशर, सय्यिद बेसाया के ज़िल्ले लिवा का साथ हो। जनाब, अब आखिरी दो शेर हैं, मगर वो तर्ज के जरिए पहचानने होंगे। बारी है कराची वालों की। आसियों को दर तुम्हारा मिल गया, बेठिकानों को ठिकाना मिल गया। सुभान अल्लाह, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चलें, अब बारी है शेखुपुरा वालों की। जी,
بسم اللہ الرحمن الرحیم. باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خان اہل بیت، تم کو مجدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت. تم کو مجدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت. جواب درست دے دیا ہے. باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خان اہل بیت. باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خان اہل بیت. تم کو مجدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت. تم کو مجدہ نار کا اے دشمنان اہل بیت. اچھا بھائی یہ بتائیے کہ یہ ٹیم نے کہا کہ باغ جنت کے ہیں اور انہوں نے کہا باغ جنت کیا ہے، درست کیا ہے؟ باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خان. جو انہوں نے پڑھا وہ درست ہے. ہم بھی باغیں پڑھتے تھے، بھی بتایا گیا کہ یہ باغ جنت ہے. اچھا جناب، اب ہمارے حاضرین کے لیے بھی کوئی طرز سنا دے تاکہ یہ بھی کوئی جواب دے دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقت گفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا. یہی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. کلام تو اس میں طرز میں بہت سارے آ سکتے ہیں. بہرحال تحفہ دے دیں اور ہمارے نعت خواں طرز میں سنائیں یہ والا شعر. نور کا وہ شعر ہے اور مجھے بہت پسند ہے وہ شعر. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا. کون سنا ہے؟ آسان نہیں ہے لیکن ہے بڑا پیارا. چلے ایک اسلام میں نے ہاتھ اٹھا دیا ہے. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام غلمان رضا تاری ہے اور میں فیصل آباد سے حاضر ہوا ہوں. جی. بیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بڑھتا ہے مہینہ نور کا. ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. میں نے پہلے بھی شعر کی کچھ تفصیل بیان کی ہے. اعلیٰ حضرت کی کیا بات ہے. دیکھیں جو پہلی رات کا چاند ہوتا ہے نا وہ کشکول کی مانند ہوتا ہے جس کو ہلال کہتے ہیں. تو اعلیٰ حضرت نے ہو سکتا ہے پہلی رات کا چاند دیکھا ہو. پہلی دوسری تاریخ کو تنخواہ بھی ملتی ہے نا. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے چاند پہلے دن کا چاند ہے، اپنا جو کشکول ہے نا وہ جلدی دربار رسالت میں لے آ اور پورے مہینے کی خیرات لے جا. بھیک لے سرکار سے لا جلد کاسا نور کا، ماہ نو طیبہ میں بٹتا ہے مہینہ نور کا. پورے مہینے کی خیرات دے جا. کیا بات ہے. سبحان اللہ. ان کو ایک بڑی پیاری کتاب جس میں موجود ہے انبیاء و مرسلین کی پاکیزہ سیرت اور ان کی قوموں کے احوال کا منفرد بیان، جس میں حضرت آدم کی تخلیق، سیرت آدم، حضرت نوح کی دعوت و تبلیغ اور بھی بہت کچھ انبیاء کرام کے بارے میں. 869 پیجز ہیں اس کے اور 960 روپے اس کا ہدیہ ہے. آپ سے نہیں لیں گے. مدنی چینل کے ناظرین اگر آپ حاصل کرنا چاہیں تو گھر بیٹھے مکتبۃ المدینہ سے آپ حاصل بھی کر سکتے ہیں اور یہ کتاب ان کو تحفے میں دی جا رہی ہے. ماشاء اللہ. چلیں جناب یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب
16 نمبر ہیں کراچی کے اور 20 نمبر ہیں شیخوپورہ کے. اب اگلا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے عجائبات قرآن. جناب عجائبات قرآن میں بڑے پیارے پیارے سوالات ہوں گے. سوالات سے پہلے ایک کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. میں کھچی والا سے سید زین العابدین طاری بات کر رہا ہوں. پیارے پیارے عبدالحبیب انکل، میں 5 کلاس میں پڑھتا ہوں. اب اسکول کی چھٹیاں ہیں تو ریلیکس ہو کر ذہنی آزمائش دیکھتے ہیں. میرا یہ کویشچن ہے کہ 72 نیک اعمال میں سے ایک نیک عمل یہ بھی ہے کہ عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے. نماز تو 20 to 30 منٹ میں پڑھی جاتی ہے، تو ہم باقی 1.5 گھنٹے کیا کریں؟ جواب ارشاد فرما دیجئے اور دعائے مدینہ سے بھی نواز دیجئے. جزاک اللہ خیرہ. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 2 گھنٹے پورے باہر گزارنا ضروری ہیں. یہ کہا گیا ہے کہ 2 گھنٹے کے اندر اندر پہنچ جائیں. تو بچوں کو تو پہلے ہی گھر میں پہنچ جانا چاہیے اور گھر بیٹھ کے مدنی چینل دیکھیں انشاءاللہ. تو باقی 1.5 گھنٹہ بڑے اچھے انداز میں مدنی چینل دیکھیں اور پھر وقت پہ سو بھی جایا کریں انشاءاللہ. چلیے جناب، عجائبات قرآن میں بڑے پیارے قرآن سے متعلق سوالات ہوتے ہیں. پہلا سوال ہوگا جس میں کوئی تلاوت قرآن ہم سنیں گے اور پھر اس متعلق اس قرآن پاک کی آیت کے جز کے متعلق انشاءاللہ سوال ہوگا. جی تلاوت سنائیے. فلا اقسم بمواضع النجوم. جی بتائیے قرآن پاک میں یہ لفظ یعنی یہ جز کہاں کہاں اور کتنی بار آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن پاک میں یہ 5 مقامات پر آیا ہے. سورہ تکویر آیت نمبر 15، سورہ انشقاق آیت نمبر 16، سورہ حاقہ آیت نمبر 39، سورہ حاقہ آیت نمبر 38، سورہ معارج آیت نمبر 40 اور سورہ واقعہ آیت نمبر 75. کیا بات ہے، 5 مقام پر آیا. بالکل درست جواب دے دیا ہے. پھر قرآن پاک کی تلاوت ہوگی، توجہ سے سنیں گے. شیخوپورہ والوں نے جواب دینا ہے. جی. ان هذه تذکرہ فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا. قرآن پاک میں یہ 2 مقامات پر آیا ہے. سورہ مزمل آیت نمبر 19 اور سورہ انسان آیت نمبر 29. کیا بات ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے. قرآن پاک میں مذکور چند حشرات الارض کے نام بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چونٹی، مکھی، شہد کی مکھی، مچھر، سانپ، اژدہا، مینڈک وغیرہ. جی، چونٹی، مکھی، مچھر، شہد کی مکھی، جوں، مینڈک، سانپ، اژدہا، ان حشرات الارض کا ذکر قرآن پاک میں آیا. جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک میں مذکور جانوروں کے نام بتائیں. ہاتھی، گھوڑا، گائیں، اونٹ، بکری، بیریا، گدھا، گھوڑا، کھچر، کتا، خنزیر، بندر اور مچھلی. جناب قرآن پاک میں کتنے سارے جانوروں کا ذکر آیا ہے؟ جواب درست دے دیا ہے. قرآن پاک کے بارے میں زبردست معلومات اس سیگمنٹ کے ذریعے ہمیں ملتی ہے. ناظرین ایک اور کال سلسلے میں شامل کریں گے اور پھر چلیں گے اسکور بورڈ کی طرف. عبدالحبیب بھائی، آپ سے گزارش یہ تھی کہ میرے امی ابو اور دادی جو ہیں نا وہ عمرے پہ جا رہے ہیں اور ان کی ٹکٹ آج کنفرم ہو گئی ہے، تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ ان کے لیے دعا فرما دیں. اللہ پاک ان کی حاضری خیر سے حاضری ہو جائے، ان کو بھی اللہ حاضری مقبول عطا فرمائے اور ان کے صدقے ہمیں بھی نصیب فرمائے. ماشاءاللہ. چلے بیٹا آپ بیٹھیں گے. شاباش شاباش. چلیے جی اب یہ سیگمنٹ بھی آئیے چلتے ہیں اگلے. پہلے اسکور بورڈ دکھائیے گا ہمیں. جناب 20 نمبر ہیں کراچی والوں کے، 24 نمبر ہیں شیخوپورہ والوں کے. اگلا سیگمنٹ بہت انٹرسٹنگ ہے جس میں الفاظ مکمل کرنے ہیں. چلتے ہیں سیگمنٹ مکمل کیجئے کی طرف. جناب پہلی باری ہے کراچی والوں کی. دیکھتے ہیں کون سا لفظ ہے، کیا پورا کر پاتے ہیں اور کتنے نمبر لے پاتے ہیں. بتائیے جناب. جناب دال آ گیا ہے.
کیا اس میں الف ہے؟ جی الف موجود ہے. ایک الف آ گیا ہے. یا ہے اس میں؟ جی یا بھی ہے. جلدی کریں. واو ہے اس میں؟ واو نہیں ہے. حلوے والا ہا ہے اس میں؟ نہیں حلوے والا ہا نہیں. اچھا آ گیا, میری غلطی تھی. ماشاء اللہ. تا ہے اس میں؟ جی تا. تا تا نہیں ہے. اس میں با ہے؟ با ہے. یہ آسان نہیں ہے, پہنچ جائیں گے تو کمال ہوگا. ہا ہے اس میں؟ ہا ہا ہاتھی والی ہا جی وہ نہیں ہے. یہ بڑے مشہور بزرگ ہیں, صوفی بزرگ ہیں. کچھ تو کہیں. کاف. جی کاف. کون سا والا کاف؟ ڈنڈی والا. ڈنڈی والا کاف وہ بھی نہیں ہے. ان کے اشعار بھی بڑے مشہور ہیں. پنجاب سے ان کا تعلق ہے. جی کچھ کہیے. میم ہے اس میں؟ بڑی دیر کی مہرباں آتے آتے. میم تو بہت سارے ہیں اس میں. خا ہے اس میں؟ یہ خا بھی آ گیا جناب. شین ہے اس میں؟ شین بھی آ گیا. دال ہے اس میں؟ دال پہلے آیا بھی ہے. میاں محمد بخش. میاں محمد بخش 4 مسٹیکس یا 4 اشارے لیے 1 نمبر ملے گا. جواب درست دے دیا ہے. شیخو پورا والوں کی باری ہے. جناب تا
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کیا اس میں نون آتا ہے؟ ڈائریکٹ نون پوچھ لیا اور ڈائریکٹ غلطی کر دی۔ کیا اس میں الف ہے؟ الف بالکل ہے۔ دیکھیں تین الف آ گئے۔ اللہ اللہ اللہ۔ اس میں یا ہے؟ جی یا بھی ہے۔ اس میں کاف ہے؟ جی کاف۔ کاف کون سا والا کاف؟ ڈنڈی والا کاف؟ نہیں جناب، ڈنڈی والا کاف ہاں آگے آگے آگے۔ اس میں لام ہے؟ لام نہیں ہے۔ جی کچھ فرمائیے۔ واو ہے؟ جی واو بھی ہے۔ جناب دس سیکنڈ رہ گئے ہیں۔ یہ کون سا لفظ ہے؟ آ ہے؟ جی پا۔ با با نہیں ہے۔ یہ مکتبۃ المدینہ کا ایک رسالہ ہے۔ اس چینل نے مچائی ہے، لوگوں نے ایمان کی سے دولت پائی ہے، دھوم دنیا بھر میں اس چینل نے مچائی ہے۔ اس میں میم ہے؟ میم ہے۔ جناب اس میں موٹا کاف ہے؟ قاف؟ موٹا کاف نہیں ہے۔ یہ رزق کی عزت کی بات ہو رہی ہے۔ ہا ہے اس میں حلوے والی؟ ہا آ گیا۔ را؟ را بھی آ گیا۔ دو را آ گئے۔ زا ہے؟ زا؟ زا نہیں ہے۔ اب آپ نام لے سکتے ہیں 25 سیکنڈ میں۔ روٹی کا احترام؟ جی جناب، میں نے رزق بھی کہا تھا تو آپ روٹی کی طرف جاتے۔ بہرحال پھر بھی صحیح جواب دینے پر 1 نمبر دیا جا رہا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ پھر باری کراچی والوں کی ہے، بتائیے کون سا ورڈ ہے؟ الف ہے اس میں؟ کتنے الف چاہیے بتائیے آپ؟ دل بھر کے ہم آپ کو الف دے دیں گے بس۔
बता भी दो भाई कितने अलिफ हैं। देखें 3 आपको पाव दर्जन अलिफ दे दिए। वाव है इसमें? वाव वाव वाव, मेरा ख्याल है वाव नहीं है। या है? जी या जी या है। डंडी वाला काफ है इसमें? गालिबन नहीं है, नहीं है। आज मुकम्मल कीजिए, दोनों टीमों के लिए मुश्किल हुआ है। जीम है इसमें? जीम नहीं है। जीम इसके अंदर हा है, हाथी वाला? हाथी वाला हा भी नहीं है। ये बड़े मुबारक अच्छे आमाल की बात हो रही है, रिसाला भी है। जी आइन है इसमें? जी आइन है। मीम? मीम भी है। लाम? लाम भी आ गया। लाम 2 आ गए। बा है इसमें? बा पहले भी आप पूछ चुके हैं, लेकिन नहीं, अब आपको नाम ही बताना पड़ेगा। आपने सारे ऑप्शंस यूज कर लिए। इन 25 सेकंड में सिर्फ नाम लेने का ऑप्शन आपका बाकी। हाथ तो कई उठ गए हैं। कुछ भी कह दें जनाब। कौन से आमाल? चलें बताएं भाई, क्या मौजूद इस्लाम में बताएं। जी बताएं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। अफजल तरीन अमाल। अफजल तरीन आमाल हमारे हाजरीन पहुंच गए। टीम नहीं पहुंच सकी, कोई नंबर नहीं मिलेगा। तोहफा क्या देंगे इनको? इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल दिलचस्प मालूमात, और चूंकि कराची में आजकल सर्दी भी बढ़ गई है तो इनके लिए मूंगफली भी है। दिलचस्प मूंगफलियां भी? दिलचस्प मूंगफलियां भी सिर्फ इनके लिए नहीं, इंशाअल्लाह सारे हाजिरीन के लिए। सुभान अल्लाह। अच्छा पहले एक जवाब दे दें सारे, फिर अभी हम कौन से सिलसिले में बैठे हैं? आप तमाम का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है और आप तमाम को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तोहफा पेश किया जाएगा। एक मूंगफली ज़्यादा इंशाअल्लाह। अच्छा ठीक है। चलिए शेखुपुरा वालों की बारी है। अब इनको बताएं कौन सा लफ्ज पूरा करना है। शीन। जी क्या इसमें अलिफ है? अलिफ ठीक ठाक हैं, फिक्र ना करें आप।
तीन अलिफ आ गए। इसमें या है। जी या है। रोशनी कुरान से फैलाई इन तारों ने सुभान अल्लाह। 5 सेकंड रह गए। क्या इसमें लाम है? जी लाम भी है। अब तक कोई गलती नहीं की है शेखुपुरा वालों ने। क्या इसमें मीम है? मीम नहीं है। धूम दुनिया भर में इस चैनल ने मचाई है, लोगों जनाब ने ईमान की इससे दौलत पाई है। धूम दुनिया भर में इस चैनल जी नून है इसमें? नून भी नहीं है। जनाब मदनी चैनल के नाजरीन भी, यहाँ पर हाजरीन को भी इजाजत है। बा है बा? जी जी बा तो बहुत सारे हैं जी। तीन बा आ गए। हा है हा? जी जनाब हा भी है, वर्ड वैसे ही पूरा हो गया है। बाबा बुल्ले शाह। बाबा बुल्ले शाह जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है, 2 गलतियां की हैं तो 3 नंबर हासिल कर लिए हैं। शेखुपुरा वाले आगे बढ़ते हुए, मगर अभी मुकाबला बाकी है, कभी भी मुकाबले का पासा पलट सकता है। आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जी स्कोर बोर्ड बताइए पहले। अच्छा पहले कॉल दे चलें। मेरा नाम हाफिज मोहम्मद फतेहुल्लाह कादरी अतारी है। हाजी अब्दुल हबीब भाई माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम है। अल्लाह ताला आपको बार बार बल्कि 1000 बार मीठे मदीने की बात हाजिरी नसीब फरमाए और अल्लाह ताला आपको इसी तरह दीन की खिदमत की तौफीक अता फरमाए, आपको उम्र दराज अता फरमाए। हाजी साहब इस प्रोग्राम के अंदर आप ना कोई भी हमें एक हाजी मुश्ताक अतारी रहमतुल्लाह ताला अलैह के साथ आपका कोई गुजरा हुआ वाक़या बता दें, आपकी मेहरबानी होगी। जी हाजी मुश्ताक साहब बड़ी अजीम शख्सियत थे और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा उनके साथ रहा और बहुत प्यार भी फरमाते थे। उस वक्त मेरी उम्र भी छोटी थी तो मैं जब नाज शरीफ पढ़ने जाता था तो वो आगे बढ़ाते थे, इज़्ज़त देते थे और मेरी सआदत है कि मुझे एक बार उनके साथ हिंद का सफ़र करने की सआदत मिली। तो हम एक साथ ही रहे हिंदुस्तान में और एक जगह उनका बयान था, बहुत बड़ा इज्तिमा था अहमदाबाद में, तो मुझे उनसे पहले नात पढ़ने की भी सआदत मिली। तो वो कभी भी ये महसूस नहीं होने देते थे कि वो इतनी बड़ी शख्सियत हैं, इतने बड़े निगरान हैं। ज़ाहिर उस वक्त तो हम बड़े ही न्यू कमर से थे और मेरा ख्याल है मुझसे ज़्यादा आपको अमीन भाई उनके बारे में बता सकते हैं, क्योंकि अमीन भाई का तो बहुत ज़्यादा मैंने देखा दोस्ताना भी रहा, बहुत सीनियर मुबल्लिग हैं हमारे साथ। तो अमीन भाई आप अपना कोई एक्सपीरियंस शेयर करें। हाजी मुश्ताक के साथ आपने तो कई महफिलों में भी कलाम पढ़े और आपका तो काफ़ी मैंने देखा था प्यार भी था। अल्हम्दुलिल्लाह हाँ, हाजी मुश्ताक से तो बिल्कुल भाई की तरह मामला था हमारा जी। और मैंने इनकी आजिज़ी और तवाज़ु और मैंने बहुत ज़्यादा देखी माशाल्लाह। इनके लिए यूँ समझे कहीं जगह से फारिग होते ना तो गाड़ियाँ लाइन से खड़ी होती ना, तो मेरे पास 3 व्हीलर स्कूटर हुआ करती थी। सही है। तो मैंने कहा हाजी मुश्ताक आप मेरे साथ बैठ जाए, अपने स्कूटर पे चलते हैं। हाँ। आप माने अब्दुल हबीब भाई इन्होंने गाड़ियाँ छोड़ दी और बोला मैं जाऊंगा अमीन भाई के साथ जाऊंगा, 3 व्हीलर स्कूटर पे बैठ कर जाऊंगा। यानी ये इनके आजिज़ी और तवाज़ु माशाल्लाह। और यूं भी
इनका मामला अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा से बड़ा डाउन टू अर्थ, बहुत डाउन टू अर्थ। बहुत अच्छा, माजी मुश्ताक की एक और खूबसूरत बात नाज़रीन मैं आपको बताऊं, कई इज्तिमात हमने ऐसे देखे कि तिलावत, नात, बयान, दुआ, सलातो सलाम शुरू से लेके आखिर तक सब हाजी मुश्ताक खुद ही करके चले जाते हैं। यानी वन मैन शो थे माशाल्लाह, और अल्लाह पाक ने उनको बहुत इज्जत दी। अमीर अहले सुन्नत आज भी उनकी तारीफ करते हैं, अल्लाह उनके सदके हमारी मगफिरत फरमाए। और उन पर माशाअल्लाह आपने मरहूम निगरान शुरा का तज़किरा किया और उन्होंने आपको कई दफ़ा आगे बढ़ाया नात ख्वानी के हवाले से। और अभी जो हमारा सेगमेंट गुजरा है इसमें बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम आया सबसे आखिर में, तो कोई ऐसा शेर सुना दे बाबा बुल्ले शाह का कि बाबा बुल्ले शाह की याद भी ताज़ा हो जाए, हाजी मुश्ताक की याद भी ताज़ा हो जाए। सुभान अल्लाह। बाबा बुल्ले शाह के अशार तो सुने तो बहुत हैं। राइट अवे उठ बुलिया चल यार मना ले, वो जो है ना बहुत खूबसूरत पूरी इसकी तज़मीन है कि अगर आप सुना दें कि वो मालिक के दर पर कुत्ते जो है वो पड़े रहते हैं, मालिक के घर पर चौकीदारी करते रहते हैं, और लेकिन फिर उसके बाद मालिक का दर नहीं छोड़ते। तो वो कहते हैं बुलिया अपने मालिक के साथ वफ़ादारी करो, अपने नबी के साथ वफ़ादारी करो, वरना फिर तुझसे बाजी कुत्ते ले जाएंगे। उठ बुलिया चल यार मना ले, नहीं तो बाजी ले गए कुत्ते। जिस दिल अंदर इश्क न रचिया कुत्ते उस तो चंगे, कुत्ते उस तो चंगे, मालिक दे घर राखी दे दे, साबिर भूखे नंगे, साबिर भूखे नंगे, मालिक दादर नहीं छड़ छे, बावे मारो सौ सौ जूते, उठ बुलिया चली जा रमड़ा ले, उठ बुलिया चली जा रमड़ा ले, उठ बुलिया चली जा रमड़ा ले, रते बाजी ले गए कुत्ते, अल्लाह नबी दा नाम लइए, अल्लाह नबी दा। बड़ी कमाल की और बड़ी जिसको कहते हैं ना कि समझदारी वाली बात फरमाई है, बड़ी गहरी बात फरमाई। अल्लाह करे हमें इससे सीखने का मौका मिले। आइए नाज़रीन देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। उठाते हैं अल्लाह की रहमत से उजड़े घर बसाते हैं, खैर खाही जनाब 21 नंबर है कराची के, 28 नंबर हैं शेखुपुरा वालों के। बड़ा खूबसूरत सेगमेंट है और उस सेगमेंट का नाम है ख़ानदानी रिश्ते। जनाब ख़ानदानी रिश्ते सेगमेंट में दोनों टीमों से इंशाअल्लाह हमने सवालात करने हैं। सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा का हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा की वालदा से क्या रिश्ता है? किनका किन से रिश्ता? सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा का हज़रत खदीजा की वालदा से क्या रिश्ता है? हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा चूँकि हज़रत फ़ातिमा की वालदा हैं तो उनकी वालदा उनकी नानी कहलाएंगी। जी जनाब, हज़रत खदीजा की वालदा हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा की नानी कहलाएंगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रदी अल्लाह तआला अन्हु का हज़रत अबू कहाफ़ा रदी अल्लाह तआला अन्हु से क्या रिश्ता है? हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर हज़रत अबू कहाफ़ा के बेटे हैं और सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नवासे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के नवासे हैं। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब आपके रिश्तों की बारी है। आपकी खाला की अम्मी की बेटी के शौहर की बेटी से आपका क्या रिश्ता है? देख भी लीजिए स्क्रीन पर गौर से, और हाज़रीन भी गौर करें कि आपकी खाला की अम्मी की बेटी के शौहर की बेटी से आपका क्या रिश्ता है? सगी बहन या फिर खालाजाद बहन? जी जनाब, बहन या खालाजाद बहन। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जैद की अहलिया की सास की बहन के भाई की बेटी से जैद का क्या रिश्ता है? ये जैद का मामला हम बीच में क्यों पढ़े भाई? पढ़ेंगे, हम भी पढ़ेंगे बीच में इंशाल्लाह। जल्दी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैद की भतीजी।
زید کی ماموزاد بہن بنتی ہیں، آپ سے غلطی ہو گئی ہے. یہ آسان نہیں ہوتے رشتے، اور لیکن اب یہ چونکہ ذہنی آزمائش ہے تو تھوڑا سا ہم اس کو ٹویسٹ کرتے ہیں. تو جناب ایک غلطی ہو گئی ہے شیخو پورا والوں سے. جی آ جائیں ہم؟ جی اجازت ہے؟ جی فرمائیے. اسپیڈ سے پڑھوں یا آرام سے؟ نہیں بالکل آرام آرام سے. آج کے ذہنی آزمائش میں آپ سے جو سوال کرنا وہ یہ ہے، مشکات کے ابو کے دادا کے بھائی کے بھتیجے کے بیٹے کے والد آپ کے کیا لگتے ہیں؟ بہت اچھے اسلامی بھائی لگتے ہیں. اتنی اسپیڈ میں تو یہی جواب دوں گا، اسلامی بھائی ہیں میرے، جو بھی ہیں اچھے ہیں ماشاءاللہ. اللہ ان کو خوش رکھے، سلامت رکھے، حیات ہیں تو درازیوں میں بالخیر دے، چلے گئے ہیں تو اللہ ان کی مغفرت فرمائے. اور کیا کر سکتے، تھوڑا آرام سے تو بولو بھائی. مشکات کے ابو کے دادا کے بھائی کے بھتیجے کے بیٹے کے والد کون ہیں؟ میرا خیال میرے بارے میں ہی سوال کر رہے ہیں شاید. آپ بتائیں گے، ہم آپ کے بارے میں کر رہے ہیں یا کوئی؟ نہیں یہ بہت لمبا ہے یہ تو. امین بھائی تھوڑی مدد کرو یار. امین بھائی کو مدد کی اجازت نہیں ہے. میرے بھائی ہوں گے. آپ بتائیں نا بھی کون ہے وہ. ہاں بھائی، یا تو میں ہوں یا میرے بھائی ہیں، ایسے ہی. ذہنی آزمائش میں آپ نے ایک مرتبہ خاکہ چلایا تھا جس میں ایک عبدالحبیب بھائی باہر شیشے کے باہر کھڑے ہوئے تھے اور ایک شیشے کے اندر تھے. ہاں بھائی، ہاں میرے بھائی ہوں گے نا، ایسا ہی ہے. وہ آپ خود ہیں؟ ہاں میں خود ہوں. چلیں، میں نے کہا میرے بارے میں سوال کر رہے، دیکھو کیسا رشتہ میرا، میرے سے کیا رشتہ ہوگا بھائی. چلو اچھا ہوا میں نے دعائیں دے دی اچھی اچھی. چلیں جناب، یہ ہو گیا سیگمنٹ کمپلیٹ. اب جو ہے وہ دونوں ٹیموں سے گزارش ہے کہ آگے تشریف لائیں. انشاءاللہ نیک اعمال کا جائزہ بھی ہوگا اور انشاءاللہ نعت خوانی بھی ہوگی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اگر آپ موبائل اپلیکیشن میں نیک اعمال کا جائزہ کرتے ہیں تو موبائل اپلیکیشن کو آن کر لیجئے، اور اگر رسالوں میں نیک اعمال کا جائزہ کرتے ہیں تو رسالے نکال لیجئے. انشاءاللہ عز و جل نیک اعمال کا جائزہ کریں گے انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھی اچھی نیتیں کی، پانچوں نمازیں با جماعت ادا کی، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، رات میں سورہ ملک پڑھی یا سن لی، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ، سورہ اخلاص پڑھی، کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات مع ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سن لیے، شجرے کے اورات پڑھے، 313 بار درود شریف پڑھے، آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی، 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی، اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی، مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھا یا پڑھایا، عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے، ایک مشت داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، 12 دینی کاموں میں سے ایک دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز،
دل آزاری اور کہکا لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا۔ اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب آج ذرا آخری اسٹوڈیو میں سلسلہ ہے تو مدنی منوں اور منیوں کی کچھ رش لگ گیا اسٹیج پر، تو میں چاہتا ہوں ذرا تھوڑا سا ان سے کچھ بات چیت کر کے، کیونکہ آج چاروں ہی آج خاندانی رشتے کی بات ہوئی نا، تو چاروں ہی میرے پوتے پوتیاں آ گئے ہیں، تو بار بار آپ کی میسیجز آتے رہتے ہیں، تو آج یہ مشل اور ملائکہ فاطمہ بھی آ گئی ہیں۔ تو مشل آپ پہلا کلمہ سنائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن، چلے پڑھیں زور سے، زور سے پڑھیں گے نا۔ دوسرا کلمہ سنائیں گی؟ اچھا اچھا، آپ وہ سنائیں گی، سونے سے پہلے کی دعا سنا دیں۔ اللہم، زور سے کہیں گی نا، اللہم بسمک اموت و احیا۔ چلیں نعت سنا دے، تیرے صدقے میں آقا، ہم سب مل کے پڑھیں گے، اوکے؟ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ۔ چلے تیاری کر کے تو بہت ساری چیزیں آتے ہیں، لیکن یہ ہوتا ہے بچے جب فائنل کا وقت آتا ہے تو پھر ہمیں ایسے کرتے ہیں ہمارے ساتھ، تو یہ بھی کوئی بات نہیں، بچہ کہتے ہی اسی کو ہیں۔ تو بہرحال حسبی ربی آپ سناؤ گی؟ حسبی رب۔ چلو ملائکہ فاطمہ بھی آ جائی ہیں، دعا کریں اللہ پاک ان تمام بچوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، اپنے ماں باپ کی آنکھوں کا نور بنائے، ہمارے بچوں کو ہماری مغفرت کا ذریعہ بنائے۔ تو یہ بہت سارے بچے آئے ہیں، سب بچوں کے لیے آپ دعا کریں گے، اور اب میں سب بچوں سے کہوں گا کہ جائیں آرام سے اپنی جگہ پر بیٹھیں تاکہ ہم انشاءاللہ سکون سے نعت خوانی کریں گے، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ، چلے ماشاءاللہ، سب بچوں کو لے لیں بھائی، چلے چلے چلے، آپ اپنے پاپا کے پاس جائیں گے، شاباش۔ آپ بھی کچھ سنائیں گے؟ چلے دعا سنائیں گی کوئی؟ آپ نے کیا سنانا ہے؟ دعا سنانی ہے یا پہلا کلمہ سنانا ہے؟ کون سی دعا؟ رب زدنی علما، آمین۔ اللہ آپ کو علم نافع عطا فرمائے۔ چلے شاباش، چلے سب جائیں، شاباش، چلیں آپ بھی جائیں، آپ بھی جائیں، شاباش۔ اب نعت شریف ہوگی انشاءاللہ، چلیں انشاءاللہ۔ شاباش، چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر نفاسات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ چلے ماشاء تھوڑی سی، صدق اللہ العظیم۔ چلے تھوڑی سی غلطی ہے لیکن پھر بھی چلے، اوکے چلے شاباش ماشاءاللہ۔ چلے سب بچے اپنے ابو کے پاس جائیں گے، چلے شاباش۔ صلو علی الحبیب، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے، ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے، جنت تو ٹھکانا، جنت تو ٹھکانا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے، تاجدار حرم ہو نگاہ حرم ہو کرم، تاجدار حرم نگاہ کرم، تاجدار حرم کرم کرم، تاجدار حرم، تاجدار حرم ہو نگاہ کرم، آقا تاجدار حرم نگاہ کرم، تاجدار حرم ہو نگاہ
والی بے کسا کیا کہے گا آپ کے در سے خالی اگر جگے تاجدار نگاہ کرم تاجدار کوئی اپنا نہیں غم ہمارے آقا کو اپنا نہیں کوئی اپنا نہیں غم ہمارے آپ کے درد پر یاد لائے اپنا نہیں غم ہمارے آپ کے درد پر یاد لائے ہو نگاہ کرم نگاہ کرم ہو نگاہ کرم ورنہ چوکھٹ پہ آپ کا نام لے مر جائیں گے تاجدار حرم نگاہ کرم تاجدار حرم کرم کرم تاجدار حرم کا تم سے کہوں اے رب کے حبیب تم جنت ہو حد کی بتیاں میں کا تم سے کہوں مکی مدنی تم جنت ہو حد کی بتیاں در پور قدر تو اے ہو ملکم کاٹے نکتت ہے اب رتیاں توری پریت میں سن سب فسری اب تک یہ رہے گی بے خبری راہی پپی کبھی گزتی نظر کبھی سن بھی تو لو ہماری بتیاں تاجدار ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم نگاہ کرم تاجدار کہنا سبا حضور سے کہتا ایک بس ایک نظر ہو ایک نظر کا سوال ہے یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ ارحم لنا دستے ہوا دے چارہ دامات میں ترسا تری من آسیم من آجزم من بے قسم حال مرا یا شافع روز جزا ترسا تری یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ کر دیجئے جیسا میرا یا مصطفیٰ یا مجتبیٰ کر دیجئے جیسا میرا کر دو رکھ لو بھرم سائلوں میں جاتا تیرا تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم میں کشو آؤ مدینے چلے میں کشو آؤ مدینے چلے
چلے آؤ مدینے چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلے مرشد کے ساتھ چلے آؤ مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلو مدینے چلے دکھ رنجو چھٹتے ہیں حسنین کے صدقے مدینے چلے آؤ مدینے چلے ہٹتے مدینے چلے آؤ مدینے چلے چلو مدینے چلے آؤ مدینے چلے تجلیوں کی عجب ہے فضا مدینے میں نگاہ شوق کی ہے انتہا مدینے میں ہاں غم حیات نہ ہونے مدینے میں نماز عشق کریں گے ادا مدینے میں ادھر ادھر بھٹکتے پیرو خدا کے لیے برائے راست رہتا ہے خدا مدینے میں مدینے چلے آؤ مدینے چلے کشو مدینے چلے چلے دست ساقی کوثر پینے چلے یاد رکھو اگر اٹھ گئی ایک نظر جتنے خالی ہے سب جام بھرے جائیں گے تاجدار حرم نگاہ کرم ماشاءاللہ ہمارے امین بھائی کو اللہ درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، صحت و سلامتی والی طویل زندگی دے۔ ان کی موجودگی سے میں ایک اور فائدہ اٹھانا چاہوں گا۔ ماشاءاللہ جب 12ویں شب آتی ہے تو جو آخری وقت صبح بہاراں کے وقت جو یہ ایک سما باندھتے ہیں، ایک منظر باندھتے ہیں، میں چاہوں گا 2-4 منٹ ایک بار اس منظر کو پھر تر و تازہ کرتے ہیں، سرکار کی آمد مرحبا کے نعرے بھی لگائیں گے انشاءاللہ۔ تم بھی کر کے ان کا چرچا اپنے دل چمکا، اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا بالا سے آیا نبی کا جھنڈا سب سے نرالا نبی کا جھنڈا گھر گھر میں لہراؤ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، پر نور ہے زمانہ صبح شب میلاد، پر نور ہے زمانہ صبح شب میلاد، پردہ اٹھا ہے کس کا پردہ اٹھا ہے کس کا صبح شب میلاد، روح الامین نے گانا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، روح الامین نے گانا کعبے کی چھت پہ جھنڈا، دار شورا پریرا دار شورا پریرا صبح شب میلاد، تیری چمک چمک سے عالم چمک رہا ہے، تیری چمک چمک سے عالم چمک رہا ہے، تیرے بیرت پہ چمکا تیرے بیرت پہ چمکا صبح شب میلاد، پیارے ربی الاول تیری جھلک کے سچے، پیارے ربی الاول تیری جھلک کے سچے، چمکا دیا نصیبہ چمکا دیا نصیبہ صبح شب میلاد، یا حبیب یا اہلا و سہلا مرحبا مصطفیٰ مجتبیٰ اہلا و سہلا مرحبا اللہم صل مرحبا اللہم صل مرحبا اللہم صل مرحبا آقا کی امیا
मौला किया मंजा किया हवा किया नबी किया उम्मी किया सरवर किया दिलबर किया अच्छे किया सच्चे किया आला किया आला किया आला किया आला किया अव्वल किया आखिर किया जाहिर किया बादी किया मक्की किया मदनी किया अरबी किया अर्शी किया सैयद किया सैयद किया तैयब किया ताहिर किया आमिर किया सादिक किया सच्चे किया अच्छे किया आका की विलायत मौला की विलायत बादशाह की विलायत मौला की विलायत सादिक किया रहीम किया सिराज किया मुनीर किया आका की विलायत मौला की विलायत मरहबा या मरहबा या मरहबा या मरहबा या सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं हर साल ही ये सदाएं बड़ी मिस करता हूँ। नॉर्मली 12वीं शब में पाकिस्तान में नहीं होता, हम दुनिया में जहाँ भी होते हैं हम मदनी चैनल से ज़रूर शामिल होते हैं, मगर यहाँ जो फैज़ान मदीना का एक रूहानी मंजर होता है, चलें आज हमने उसकी कोई झलक अमीन भाई के सदके यहाँ देखी। माशाल्लाह, अल्लाह इनको दराज़ी उम्र बिल खैर दे। अच्छा आइए जनाब, एक वीडियो पैकेज है, बच्चे ज़हनी आजमाइश कैसे कर रहे हैं, उससे पहले 2-3 कॉल दे दें फिर वीडियो पैकेज। जी, My name is Muhammad Rizwan Attari and I am speaking from Johannesburg, South Africa. Dear Abdul Habib uncle, MashaAllah Azza wa Jal, your program Zehni Azmaish season 15 is going towards the quarterfinals, then the semi-finals and then the grand final. May Allah grant your team and you great barakat. Dear Abdul Habib uncle, I will read the thirst for you and you must tell me which kalam is it. I hope your answer is correct. Jazakallahu khairan. जी अच्छा। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी, दूसरी तरफ थी लल्ला माफी कल्बी गैर, वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह, बादशाह वो कौन है अल्लाह अल्लाह, मेहरबान वो कौन है अल्लाह, क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह, सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह, उसकी अपनी शान है हो अल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह अल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह अल्लाह, नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। एक और कॉल दीजिएगा। मेरा नाम अली रजा तारी है, मैं गुजरांवाला से बात कर रहा हूँ। अब्दुल हबीब तारी साहब, आपका प्रोग्राम ज़हनी आज़माइश बहुत अच्छा लगता है और मैं आज नारे लगाऊंगा। मोहम्मद मुस्तफ़ा सबसे आखिरी नबी, मोहम्मद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, हर दोस्त सरा सबसे आखिरी नबी। जज़ाकल्लाह। चलें जनाब, आइए देखते हैं बच्चों का ज़हनी आज़माइश। नूर वालों आयो आया, नूर खड़ी आया, नूर खड़ी आया, सच्ची आलम में ईडिसो, सच्ची में ईडिस, केरो नूर छाया, केरो नूर छाया, आका जी आमद महब, सरकार जी आमद महब,
جی آمد میں ہے، اچھے جی آمد میں ہے، داتا جی آمد میں ہے، نبی سے نور ہے، نبی سے نور ہے، حق نبی سے نور ہے، مچنا نبی سے نور ہے، اچھا نبی سے نور ہے، سچا نبی سے نور ہے، اچھا نبی سے نور ہے، نبی سے نور ہے، ہر نبی سے نور ہے، نبی سے نور ہے، ہر نبی سے نور ہے، مچھلا نبی سے نور ہے، ماشاء اللہ. نور وایا آئے سچے عالم میری ٹیچو، سچے میری ٹیچو، نور خلیل آئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. یہ بچے یہاں آئے ہوئے بھی ہیں ماشاءاللہ. جی جی ماشاءاللہ نور خلیل ماشاءاللہ. آ جائیں ماشاء اللہ. دونوں بچے ماشاءاللہ ماشاء اللہ ہمارے اسٹوڈیو میں موجود ہیں اور انہوں نے سندھی میں آپ کا پڑھا ہوا کلام جو ہے وہ انہوں نے پڑھنے کی کوشش کی ہے. چلے تھوڑی دیر میں آتے ہیں انشاءاللہ لیتے ہیں. ناظرین آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 25 نمبر ہیں کراچی کے، 30 نمبر ہیں شیخو پورہ کے. بڑا مقدس سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے یہ مقدس مقام کون سا ہے. جناب مقدس مقامات دکھائے جائیں گے، خوبصورت زیارتیں کروائی جائیں گی. توجہ کے ساتھ دونوں ٹیموں نے یہ زیارتیں کرنی ہے، پھر انہی سے متعلق ان سے سوال کیے جائیں گے. جی انشاءاللہ. مزار مبارک حضرت یوشع بن نون علیہ السلام بغداد شریف. مزار مبارک حضرت سیدنا سیری سقطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. حضرت شیخ عبدالسلام رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. مزار مبارک سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. شیخ عبدالعزیز دباغ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مراکش. مسجد جن مکہ مکرمہ. مزار مبارک حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ. مزار مبارک حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ. مزار مبارک حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. حضرت ابو العباس سبتی رحمۃ اللہ تعالی مراکش. مسجد جمعہ مدینہ منورہ، وہ قبرستان جہاں 40 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی مزارت ہیں. حضرت بیلول دانا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بغداد شریف. حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مزار شریف. حضرت سفیان بن عیینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار. مزار مبارک حضرت حکیم لقمان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. حضرت سیدنا ایوب علیہ السلام کا مزار شریف. سیدنا یوسف بن علی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مراکش. حضرت مولا ادریس رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مراکش. مزار مبارک شیخ عزیز محمود ہدائی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ. حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ کا مزار شریف. مزار مبارک حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. مزار مبارک حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر. نبی محمد مسجد چچینیا. جناب بہت ساری زیارات اور وہ بھی بڑی سپیڈ سے دکھائی گئی ہیں. اب ان سے متعلق سوال ہوگا. کراچی والوں کو پکچر دکھائی جائے گی، انہوں نے پہچاننا ہے یہ زیارت کون سی ہے. جتنے اشارے لیتے جائیں گے اتنے نمبر کم ہوتے جائیں گے. جناب بتائیے. جلد بازی نہ کیجیے گا جب تک کنفرم نہ ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ. کیا سیدنا ابو ایوب انصاری کا روضہ ہے؟ صحیح جواب انہیں پورے 5 نمبر دلا دے گا ورنہ کوئی نمبر نہیں ملے گا. جناب 5 نمبر حاصل کر لیے ہیں. میزبان رسول سیدنا ابو ایوب انصاری. کراچی والوں کو نمبر کی ضرورت بھی بڑی تھی، اب باری شیخو پورہ والوں کی ہے. جلد بازی نہ کیجیے گا، اگر کنفرم نہیں تو اشارہ لیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مسجد جمعہ. جناب انہوں نے بھی کوئی اشارہ نہیں لیا، انہیں بھی 5 نمبر مل سکتے ہیں یا پھر 0، کوئی نمبر نہیں ملے گا. بتائیے. مسجد جمعہ جواب درست دے دیا ہے. کمال ہے، دونوں ٹیموں نے 5 نمبر حاصل کیے. پھر کراچی والوں کی باری ہے. بتائیے جناب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ. جی بتائیے، کیا امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ مزار ہے؟ غلطی پر کوئی نمبر نہیں ملے گا، اشارہ لینے کے لیے کوئی تیار نہیں.
कमाल है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब तक ज़हनी आजमाइश में गालिबन ये पहली बार हुआ है कि दोनों बार 5 नंबर किसी टीम ने हासिल किए और वो कराची की टीम है। क्या दोबारा शेखुपुरा वाले भी 5 नंबर हासिल करेंगे? देखते हैं जनाब कौन सी ज़ियारत देखनी है। जल्दबाजी ना कीजिएगा, 5 नंबर के चक्कर में कहीं कोई नंबर ना मिले, ऐसा मत कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूसुफ बिन अली। क्या ये हजरत यूसुफ बिन अली का मज़ार है? अल्लाह अकबर, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया। अनबिलीवेबल, पहली बार ऐसा हुआ है कि दोनों टीमों ने इस सेगमेंट में पूरे 10 नंबर हासिल किए हैं। सुभान अल्लाह। जनाब अब चलेंगे अब अगले सेगमेंट की तरफ जिसमें मुख्तलिफ ज़बानों को हम उजागर करते हैं और आज हमारे पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान की बरोही ज़बान में इंशाअल्लाह मदनी फूल और नात पेश की जाएगी। सेगमेंट का नाम है उम्मत के रंग ज़हनी आजमाइश के संग। आज बरोही ज़बान में सोने जागने की सुन्नत और आदाब बयान करने की सआदत हासिल करूँगा। उर्दू बोलने वालों के लिए इंशाअल्लाह सब टाइटल के ज़रिए इंशाअल्लाह आप पढ़ सकेंगे। खाचिंग बश मनिंगना सुन्नताक ओ अदबाक ज्वानिंगा इस्लामिया एलुमक ओ मदनी चैनल ना हुरुकाक एनोना सेगमेंट उम्मत न रंग ज़हनी आजमाइश न संगठी ना दोस्त तंगा गुडी को नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हमो उम्मतीक हराफ्क दुनिया ना हराहम डे व हराहम मुल्कटी रहिंगेरा बराउई बोली टी हेत केरा यापो मरेरा हमोफ्ता उस्ता तेटी खुशी शागिंग ना नियतट बिरोही बोली टी खाचिंग ओ बश मनिंगा मनिंग ना सुन्नत ओ अदाबाते बयान कनिंग ना कोशिस्त करोट हंदुनीटी अगा रदी मरे गुड़ा मुआफ केरे तुग हम असी वड़ना कहिंगस अरे बर ओख्तानन खाचिंग ना तैयारी केन बायदे के नन खुलेन दहुन मफ के खंक ही मलिंग पस यक्का खाचोक रहिंग पैन लिहाजा हर दे खाचिंगान महालो तैना गुनाहतियान तौबा करोई ए अगा नन सुन्नत ना दौलत दुआ वगैरह आतिन ख्वानीन खाचिन गुड़ा इंशाअल्लाह नने भाज फ़ायदा दोबरो खाचिंगान महालो बिस्मिल्लाह शरीफ ख्वानैन बिस्तरे मुस्से वार छडेन ताकि एजात रो को गिड़ाअस या फू एलोअस मरे तो पेशतमे खाचिंगान मुआटी दा दुआए ख्वानिंग सुन्नत अरे अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व आहिया चप्पी यानी मुसन खाचपन रास्ती को पहलू खाचंग सुन्नत अरे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बखतस के तैना खाचिंग जहाँ बसका गुड़ा तैनार रास्ती को दो मुबारके रास्ती को कलक ना शफात खा के आराम फरमाए फेंका समा कनिंगान पदा दुआए ख्वाम्बो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर माना खुद तारीफ़ाक अल्लाह पाक किन अरेर हरा नने का हिंगान पद जिंदा करे व उना पारगा हर सेंगोई हिनोई अरे अल्लाह पाक नने मच्चिट खाचिंग व सुन्नत ना वड़ातून खाचिंग ना तौफीक बख्शे। हमारा मदनी मकसद कने तैना एलो मुचा दुनिया ना बंदगाता इस्लाहे कनिंगना कोशिश करोई ए इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। न गीबत करेंगे न गीबत सुनेंगे को कैसे बोलते हैं, न पचार करोन ना बिनोन इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल। अब बरोही ज़बान में इंशाअल्लाह नात मेरे आका की है, ज़िक्र नबी पाक का है, किसी भी ज़बान में हो इंशाअल्लाह हम बरकत हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। दुरूद पाक पढ़ लें। इसका पहले शेर की जो तर्जुमा है बड़ा प्यारा है कि नबी पाक का मीठा नाम दिल की दवा है और उस ज़मीन पर चारों तरफ फूल की खुशबू की हवा है। आपकी उंगली के इशारे ने चांद को टुकड़े कर दिया, उस मौजज़े के सामने हर जादू फीका पड़ा है। सुभान अल्लाह। अब ज़रा आप इंशाअल्लाह पढ़ेंगे और दुरूद पाक पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुस्तफा ना पिन्हने ना मुस्तना दारो अरे मुस्तफा ना पिन्हने ना मुस्तना दारो अरे मुस्तफा ना पिन्हने ना मुस्तना
خوشبو ارے اللہ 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 نہ پھینڈینا اشارہ تو بائے ٹکر کرے او نہ پھینڈینا اشارہ تو بائے ٹکر کرے او نہ پھینڈینا اشارہ تو بائے ٹکر کرے معجزانہ نو نہ چاچڑ باد ہر جادو ارے اللہ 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 رحمت للعالمین او شفیع المذنبین رحمت للعالمین او شفیع المذنبین رحمت للعالمین او شفیع المذنبین کاٹم امت نہ رحمت عطا دو ارے اللہ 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 میرے او زیبا ارے اوٹی محمد مسودی شہر او زیبا ارے اوٹی محمد مسودی شہر او زیبا ارے اوٹی محمد مسودی سال دے بختاورا کو برکت عطا تو ارے اللہ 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 مصطفیٰ نا بنے نا مستند دارو ارے چار کندا دا ڈگارا پھلنا خوشبو ارے سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت شکریہ جناب. یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. جی یوسف بھائی آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ وہ اسلامی بھائی عبدالحبیب بھائی کہ ماشاءاللہ آپ کے ساتھ مل کر یہ دنیا بھر میں جو بولی جانے والی زبانیں ہیں اس میں مدنی پھول میں بھی آپ کے ساتھ ہوتے ہیں، کلام میں بھی ساتھ ہوتے ہیں آپ کے. تو آج آخری سلسلہ ہے کراچی کے اندر، تو انہیں کچھ تحائف وغیرہ دینا چاہیں گے ہم. ہمارے ساتھ سفر بھی کریں گے جو یہاں رہ جائیں گے ان کے لیے. جی آ جائیں انشاءاللہ. وہ اسلامی بھائی جو زبان ہمارا ساتھ دیتے ہیں، یہ زبانوں کی تیاری ہم الحمدللہ روزانہ کرتے ہیں. اس کا ایک سیگمنٹ بھی شاید اگر ریڈی ہوگا تو وہ بھی ہم دکھائیں گے آپ کو. آئیے ماشاءاللہ. بہت شکریہ، اللہ خوش رکھے، آپ کو سلامت رکھے، بڑی مہربانی ماشاءاللہ. اللہ آپ سب کی کاوش ہو. یہ میری ٹیم ہے، میرا ساتھ دیتے ہیں، ترجمہ بھی کرتے ہیں، مجھے سکھاتے بھی ہیں، پڑھاتے بھی ہیں، اور پھر یہاں آ کر بھی ساتھ دیتے ہیں ماشاءاللہ. کئی گھنٹے یہ تیاری کرتے ہیں ماشاءاللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی ہمارے نگران ہیں اشفاق بھائی اس پورے سیگمنٹ کے. اللہ آپ کو بھی جزائے خیر دے، بڑی آپ کی کاوشیں ہیں. اور یہ جو نہیں آئے اسلام بھائی یہ ان کو بھی دے دیجیے گا ماشاءاللہ. بہت بہت شکریہ آپ سب کا ماشاءاللہ. تشریف لے جائیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ مدری منی جنہوں نے سندھی میں، ہاں یہ سندھی ہیں یا سندھی نہیں ہیں؟ اچھا ہاں یہ ہمارے طاہر بھائی ماشاءاللہ، ان کے بچے ہیں. اللہ ان کو بچوں کو خوش رکھے، ماں باپ کی آنکھوں کا نور بنائے. یہ آپ کے امی ابو کو کی یوں سمجھے اختیار کے ساتھ یہ ان کی ملکیت ہے ماشاءاللہ. بہت شکریہ. چلے جناب اب چلیں گے آخری سیگمنٹ کی طرف جو یہ فیصلہ کر دے گا کہ اس ٹیم نے آگے جانا ہے. فرق ہے مگر یہ فرق ختم بھی ہو سکتا ہے. مل کر اس سیگمنٹ کا نام لیں گے جوش کے ساتھ جناب. پہلے کراچی والے بیل بجائیں گے. یاد رہے صحیح بیل بجانے پر اور صحیح جواب دینے پر 2 نمبر ہیں. غلطی کی، بیل بجائی جواب نہ دیا تو 2 نمبر مائنس ہو جائیں گے. نہیں آتا جواب تو نہ بیل بجائیں، نمبر تو نہ دیں. اب باری شیخو پورہ والوں کی ہے جناب.
अब आइए दोनों टीमों के दरमियान पहला सवाल होगा, फिर शेर होगा। पहला सवाल पढ़ने जा रहा हूं। कुरान पाक में बेल बजा दी है शेखुपुरा वालों ने, लफ्ज सिर्फ कुरान पाक में सुना है। कैसे सवाल पूछेंगे और कैसे जवाब देंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान पाक में मोर का पर रखना कैसा? अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? कुरान पाक में मोर का पर रखना बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि इसमें बेअदबी का तसव्वुर नहीं पाया जाता। जनाब सवाल पूरा सुनना चाहिए। बाज़ औक़ात तो सही हो जाता है, बाज़ औक़ात गलती हो जाती है। सवाल ये था कि कुरान पाक में मोर का पर रखना कैसा है? जवाब दुरुस्त दे दिया। अनबिलीवेबल। सिर्फ एक लफ्ज सुना, सवाल भी सही पकड़ लिया, जवाब भी सही। अब शेर की बारी है और मैं दूसरी लाइन पढ़ूंगा। जिसने पुकारा नामे, अब बैल बजाई कराची वालों ने। सही जवाब इन्हें 2 नंबर दिलाएगा, गलत इन्हें 2 नंबर माइनस कर देगा। जिसने पुकारा, नाम तक सुना है। जल्दी करें, 5 सेकंड रह गए। अल्लाह अल्लाह, बेल भी बजाई लेकिन जवाब भी नहीं दिया। पाए मुरादें दोनों जहां में, जिसने पुकारा नामे मोहम्मद। 2 नंबर माइनस कर दिए जाएंगे। अब सवाल की बारी है। हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का कपड़ों की अब बेल बजाई है जनाब शेखुपुरा वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल यह है कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का कपड़ों की सिलाई करते वक्त क्या अंदाज था? अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम हर टांके पे अल्लाह ताला की तस्बीह करते, सुबहान अल्लाह कहते, तो जब शाम होती तो रूए ज़मीन पर कोई भी अमाल के लिहाज से आपसे अफजल ना होता। क्या बात है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब बारी शेर की है। पहली लाइन पढ़ूंगा। तुम्हारे नूर से हक, फिर बैल बजाई है शेखुपुरा वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुम्हारे नूर से हक ने किए कोनो मका ज़ाहिर, तुम ही ज़र्रात आलम में हो ताबा या रसूल अल्लाह। तुम ही ज़र्रात आलम में हो ताबा या रसूल अल्लाह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी जनाब फिर सवाल की है। कुत्ते का बैल बजाई है जनाब कराची वालों ने। कुत्ते का झूठा पाक है या नापाक है? अगर ये सवाल है तो क्या है? कुत्ते का झूठा नापाक है। सवाल तो कुत्ते का पसीना पाक है या नापाक है ये था। जिसका झूठा नापाक है उसका पसीना और लुआब यानी थूक भी नापाक है, और जिसका झूठा पाक उसका पसीना और लुआब भी पाक है, और जिसका झूठा मकरू उसका लुआब और पसीना भी मकरू है। चूँकि कुत्ते का थूक नापाक है तो इसका झूठा और पसीना भी नापाक है। फिर गलती हो गई है कराची वालों से, फिर 2 नंबर इनके माइनस किए जाएंगे। अब नाज़रीन तर्ज सुनाई जाएगी, जिस तर्ज के जरिए शेर पहचाना जाएगा। जी बैल बजाइए कराची वालों ने। 12वीं का नूर दिल पर छा गया, आ गए नबी आ गए नबी। 12वीं का नूर दिल पे छा गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब सवाल की बारी है। ईमान में सब्र जनाब, फिर बैल बजाई शेखुपुरा वालों ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईमान में सब्र का क्या? जी जवाब दीजिए। इसका जवाब यह है कि ईमान में सब्र का मकाम वही है जैसा सर का मकाम जिस्म में है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं उसका ईमान ही कामिल नहीं है जो बेसब्री का मुज़ाहरा। उसका ईमान कामिल नहीं जो बेसब्री का मुज़ाहरा करता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब शेर की बारी है। किसी के पल्ले पे जनाब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी के पल्ले पे होंगे ये वक्ते वज़न अमल, कोई उम्मीद से मुंह उनका तक रहा होगा। कोई उम्मीद से मुंह उनका तक रहा होगा। 50 नंबर पूरे बना लिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर जनाब सवाल है। आंख फड़कने से अच्छा जनाब, फिर शेखुपुरा वालों ने बैल बजाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आंख फड़कने से बुरा शगुन लेना या अच्छा शगुन लेना कैसा? सवाल यह है तो जवाब क्या है? सवाल यह है कि आंख फड़कने से बुरा शगुन लेना जायज़ नहीं, जबकि अच्छा शगुन ले सकते हैं। अच्छा शगुन लेने में कोई हरज नहीं, बुरा शगुन लेना जायज नहीं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आखिरी शेर तर्ज में पहचानेंगे। जी
جی मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले, मेरा दिल और मेरी जान मदीने वाले, तुझ पे 100 जान से कुर्बान मदीने वाले। जनाब जवाब इनका दुरुस्त हो गया है। दोनों टीमों से गुजारिश आगे तशरीफ लाएं। बहुत अच्छे मार्जिन से आज शेखुपुरा वाले आगे बढ़ गए, कराची वालों का सफर यहीं तक बाकी रहा। अब जनाब वक्त हुआ है नाजरीन, आपको बताते हैं मदनी चैनल में ज़हनी आजमाइश की क्विज एप्लीकेशन में नाजरीन की क्या राय थी। जनाब कराची के लिए 60% तकरीबन वोट थे, मगर शेखुपुरा वालों ने उल्टा दिया है और बड़े अच्छे मार्जिन से आगे बढ़ गए हैं। कराची की टीम के इस्लामी भाइयों को तोहफा भी देंगे, मगर यहाँ पर अबू बकर भाई माशाल्लाह, शेखुपुरा की टीम सारी ज़बरदस्त थी। अबू बकर भाई को बेस्ट परफॉर्मेंस का हम इंशाल्लाह तोहफा देंगे। अल्लाह आपको और बरकत दे और इज़्ज़त दे और माशाल्लाह और मज़ीद कामयाबी दे, अल्लाह करम फरमाए। जनाब नाज़रीन आइए ज़हनी आजमाइश की क्विज़ एप्लीकेशन की जो सवाल था उसका जवाब और उसकी कुरानदाजी। आजमाइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया। जनाब हजरत सैयदना जुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला की वालदा का नाम हजरत सफ़िया, ये जवाब दुरुस्त था। आइए आईडीज देखते हैं जो आज सेलेक्ट हुई जिनको तोहफा जाएगा। ये 5 आईडीज हैं और आखिर में वो नंबर है जहां आपने व्हाट्सएप करना है। नाजरीन अब आइए, आपसे एक सवाल किया गया था उसकी कुरानदाजी, मगर उससे पहले एक सवाल करेंगे जिसकी कुरानदाजी कल के प्रोग्राम में होगी। याद रहे कि कल हमारा मुकाबला कराची में नहीं, अब ये कराची का आखिरी प्रोग्राम था। कल से सफ़र शुरू हो रहा है ज़हनी आजमाइश का। कल टंडो अलायार सिंध के शहर में अजीम शान इज्तिमा, सिंध के रहने वाले हैदराबाद टंडो अलायार उसके करीब के आशिकान रसूल से गुजारिश है, आइए बड़ी तादाद में इल्म दीन सीखने की नीयत से और बरकतें लूटिए। टंडो अलायार में कल मुकाबला किसका किसके साथ है, आइए देखते हैं। पड़ाव पार करना है, मंजिल को हासिल करना है, मुकाबले में शरीक होने वाले शुरका की यही होती है ख्वाहिश। जी हाँ, ज़हनी आजमाइश सीजन 15 जिसका हो रहा है अब फर्स्ट क्वार्टर फाइनल, जिसमें होंगी जहलम और लाहौर की टीम्स आमने सामने। तो फिर देखिए 20 दिसंबर 2023 बरोज बुध रात 8:30 बजे अब्दुल गनी पार्क टंडो अलायार सिंध से ज़हनी आजमाइश सीजन 15 का पहला क्वार्टर फाइनल बराह रास्त मदनी चैनल पर। जनाब कल इंशाअल्लाह टंडो अलायार में हाजिरी होगी, तो वहाँ ज़रूर तशरीफ़ लाएं। नाजरीन आज जो ज़हनी आजमाइश के सवाल जवाब लिख रहे हैं उन्होंने कब तक हमें इसकी डिटेल भेजनी है उसकी तफसील आपको स्क्रीन पर दिखाई जाएगी। जी इस नंबर पर आपने जिन्होंने वीडियोस बनाई हैं 24 दिसंबर शाम 5 बजे तक आप इस पर भेज दीजिए। इंशाल्लाह फिर मजलिस फैसला करेगी कि किन के नाम जो है वो कुरानदाजी में शामिल किए जाएंगे। आज सवाल है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम को किस तरह कलाम यानी बातचीत करना पसंद था। इस सवाल का जवाब आपने अगले मैसेज अगले प्रोग्राम से पहले हमें भेजना है। इंशाल्लाह आप दोनों जो हमारी टीम पीछे रह गई है, पकड़ी शेखुपुरा की जो टीम है, नहीं बल्कि कराची की टीम को तोहफा पेश किया जाएगा। 1900 रुपये का मदरी चेक भी है, तबरुकात भी हैं। अल्लाह पाक आपको और बरकत दे, अगली बार मजीद अच्छी तैयारी करके आइएगा इंशाल्लाह। जी माशाल्लाह। जी अब कुरानदाजी होगी, जो पहला सवाल था वो और उसका जवाब, और फिर इंशाल्लाह हम चलेंगे यहाँ मौजूद इस्लामी, पहले यहाँ मौजूद इस्लामी भाई की कुरानदाजी कर लेते हैं। जी जी बड़ों का नंबर है 5249 और बच्चों का नंबर है 5244, 5244 और 5249। जी शफीक भाई। जी मदनी चैनल के नाजरीन, जो सवाल आपसे किया गया था वो ये था कि कुरान पाक में मज़कूर तूर सीना से क्या मुराद है। तो जवाब है कोहे तूर। ये मकतबतुल मदीना की बड़ी प्यारी किताब है, दिलचस्प मालूमात। इसके हिस्से 2 में ये जवाब मौजूद था। हमारे पास जो नाम आए उनमें मोहम्मद अब्दुल्ला अत्तारी सियाल मोड़, उम्मे मुबीन सरगोदा, राव अशरफ ठट्टा सिंध, बिनते फ़हीम कराची, मोहम्मद नदीम अत्तारी चीचा वतनी, शेरा उसामा टोबा, बिनते अज़मत अली गुजरावाला, अब्दुल वाहिद मानसेरा, साद रसूल सांगला हिल, बिनते तैयब हारूनाबाद, बिनते मुख्तार अहमद, मोहम्मद अनस मुस्तफ़ा अत्तारी। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इनके दरमियान कुरानदाजी होने जा रही है। हमारा तोहफ़ा जो है बिनते फ़हीम कराची से आप अपने महरम के ज़रिए हमसे रब्ता कीजिए, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपका तोहफ़ा आप तक पहुँचाया जाएगा। जी सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। सलातो सलाम। ताजदारे हरम
नाम की दुआ पढ़ लीजिए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता